صلي على شفينا صلي على محمد صلي على كريمنا صلي على محمد ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل صحیح ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل صحیح آقا شفینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد ہم بھی مدینے جائیں آج نہیں تو کل ہم بھی مدینے جائیں آج آقا ہمیں بلائیں گے آج نہیں تو کل ہم نے تو مان ہی لیا ہم نے تو مان ہی لیا آپ ہم نے تو مان ہی لیا آپ ہے روح کائنات لوگ بھی مان جائیں گے لوگ بھی مان جائیں گے آج صحیح لوگ بھی مان جائیں گے آج نہیں تو کل صحیح عرش کہا ہے خود اسے عرش کہا ہے خود اسے سرور کائنات نے عرش کہا ہے خود اسے سرور کائنات نے دل کو دل بنائیں گے ہم سے سوا ہیں بے قرار ہم
سے سوا ہے بے قرار، ان کی محیط رحمتیں ہم سے سوا ہے بے قرار، ان کی محیط رحمتیں آئیں گے یا بلائیں گے، آئیں گے یا بلائیں گے، آج نہیں تو کل ہم بھی مدینے جائیں گے، ہم بھی مدینے جائیں گے، آج نہیں تو کل آقا ہمیں بلائیں گے، آقا ہمیں بلائیں گے، آج نہیں تو کل ایک امید کی کرن، ایک امید کی کرن ہے میرے دل کی دھڑکنے، ایک امید کی کرن ہے میرے دل کی دھڑکنے، خواب میں آ ہی جائیں گے، خواب میں آ ہی جائیں گے، آج نہیں تو کل صحیح، خواب میں آ ہی جائیں گے، آج کرم کی ہے دلی، ایک کرم کی ہے دلی، ان کے کرم کا اعتماد، اگر مجھے یہ بھروسہ ہے کہ ان کا کرم ہوگا تو یہ ان کے کرم کی دلیل، یہ بھروسہ ہونا ضروری ہے کہ ان کا کرم ہوگا، آج نہیں تو کل صحیح، ان کا کرم ضرور ہوگا، ایک کرم کی ہے دلی، ان کے کرم کا اعتماد، اشک بھی مسکرائیں گے، اشک بھی مسکرائیں گے، آج نہیں تو کل ہم بھی مدینے جائیں گے، دل کو مدینہ بنائیں گے، دل کو مدینہ بنائیں گے، آج نہیں تو کل صحیح، ان کا در سخا وقا، ان کا در سخا وقا اب بھی کھلا ہوا تو ہے، ان کا در سخا وقار اب بھی کھلا ہوا تو ہے، ہم بھی مراد پائیں گے، ہاں ہم بھی مراد پائیں گے، آج نہیں تو کل
صلی علی شفینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی صلی علی شفینا صلی علی محمد صلی علی حبیبنا صلی علی محمد صلی علی طبیبنا صلی علی محمد صلی علی مہدینا صلی علی محمد bringing light, love, and peace in your life.